السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں اکرام ٹیکنیکل سولوشن اور میں ہوں اکرام۔ دوستو، اس ویڈیو میں ہم لائٹ اریسٹر انسٹال کرنے کا طریقہ دکھائیں گے۔ ویڈیو دیکھنے سے پہلے آپ لوگوں سے ایک گزارش ہے، اگر ابھی تک آپ لوگوں نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر دے اور ویڈیو کو لائک کرے اور شیئر کرے۔ تو شروع کرتے ہیں اپنی ویڈیو۔ تو یہ ہمارے پاس لائٹننگ اریسٹر کا بیس ہے اور یہ راڈ ہے۔ اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ اسپائکس ہے جو کہ یہ اس بال میں لگیں گے اس طرح۔ بالکل آسان طریقہ ہے اس کا، اس اسپائکس کو اس بال میں اس طرح لگانے ہیں۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ لگ گئے ہیں۔ اب اس کو تھوڑا ٹائٹ کرتے ہیں۔ تو یہ تیار ہو گیا ہے۔ اب اس بال کو اس راڈ میں لگائیں گے۔ اس کی مٹیریل یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ سارے جو ہے یہ پیور کاپر کی ہے۔ یہ اسپائکس ہو گیا، راڈ ہو گیا، اس کا بیس ہو گیا، یہ بالکل پیور کاپر ہے۔ راڈ بھی لگ گیا ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اس میں کوئی مشکل نہیں ہے، بالکل آسان کام ہے۔ اب یہ بیس بھی اس راڈ کے ساتھ لگائیں گے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں اس کا بیس بھی لگ گیا ہے اور یہ لائٹ اریسٹر بالکل تیار ہو گیا ہے۔ اب اس کو لگاتے ہیں۔ تو اس کے لیے یہاں پر چار ہول کرنے ہوں گے۔ تو اس کو ہم راول بولٹ سے فکس کریں گے۔ یہ ہم نے فکس کر لیا ہے لائٹ اریسٹر کو، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ الیکٹریکل ارتھنگ بنانا چاہتے ہیں تو اس کا ویڈیو ہمارے چینل پر موجود ہے، اس ویڈیو کا لنک میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا، اس کو آپ وہاں سے دیکھ سکتے ہیں۔ اور اگر کسی چیز کے بارے میں پوچھنا ہو تو آپ کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔